आ गए सर, आज तो बड़ा भरपूर है घर, है पूरे आ गए सब। यहाँ से तिलावत करनी है कुल? तिलावत हो चुकी है 91 आयत तक। अगले दो रुकू की तिलावत। अच्छा, फिर एक दो तबरकन पढ़ लेते हैं, फिर मैं शुरू कर देता हूँ। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيرانا له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين قل کا ترجمہ لفظی تو ہے کہہ، لیکن چونکہ عربی میں سوال کے لیے بھی قل ہی استعمال ہوتا ہے، سوال کر، پوچھ، اس لیے یہاں پوچھ ترجمہ مناسب ہے۔ یاد رکھیں قل نسبتاً زیادہ وسیع لفظ ہے اس سے جو ہمیں سمجھا ہمارے ہاں سمجھا جاتا ہے، ہر جگہ کہہ دے کا ترجمہ کر دیتے ہیں، حالانکہ قرآن کریم واضح طور پر پوچھ کے معنوں میں قل کو استعمال فرماتا ہے۔ تو پوچھ اندعو من دون اللہ، کہ کیا ہم اللہ کے سوا کسی کی عبادت کریں؟ کس کی؟ ما لا ينفعنا، جو نہ ہمیں فائدہ پہنچاتا ہے، ولا يضرنا، نہ نقصان پہنچاتا ہے، ونرد علی عقابنا، اور ہم الٹے پاؤں لوٹ جائیں، بعد از ہدانا اللہ، بعد اس کے کہ اللہ نے ہمیں ہدایت دے دی ہو یا دے چکا ہو۔ یہاں ایڑیوں کے بل پھر جانا لفظاً ترجمہ ہوگا عقابنا، اپنے ایڑیوں پر لوٹ جائیں۔ قرآن اردو میں الٹے پاؤں پھر جائیں جو محاورہ ہے وہ میں نے ہی اس کی تصویر کھینچتا ہے۔ بعد از ہدان اللہ ہو، کلذی استہوت الشیاطین فی الارض حیرانہ، اس شخص کی طرح ہو جائیں مراد ہے اس میں، کلذی استہوت الشیاطین فی الارض حیرانہ، یعنی جو ہدایت کو چھوڑ کر پھر باہر نکلتا ہے یا واپس جاتا ہے اپنے کفر کی طرف، اس کی مثال ایسی ہی ہوتی ہے جیسے کسی شیطان نے کسی کو مخبوط الحواس کر کے زمین میں چھوڑ دیا ہو۔ استحوت تو شیاطینوں، اس کو پرگندہ حال حواس باختہ کر کے چھوڑ دیا ہو۔ لہو اصابوں یدونہ الہداتنا، اور پھر وہ شخص ایسا ہو جس کو اس کے ساتھی ہدایت کی طرف بلا بھی رہے ہوں، باوجود اس کے پھر وہ مرتد ہو جائے۔ قل ان ہد اللہ هو الہدا، کہہ دے کہ یقیناً ہدایت وہی ہے جو اللہ کی ہدایت ہے، اللہ ہی کی ہدایت ہی ہدایت ہے۔ انا یقیناً ہد اللہ، اللہ کی ہدایت، هو الہدا ہی تو اصل ہدایت ہے۔ وہ امرنا لنسلم رب العالمین، اور ہمیں یہ حکم دیا گیا ہے کہ تمام جہانوں کے رب کے حضور فرما بردار ہو کے ساتھ جھک جائیں، یا اس کے اپنے آپ کو اس کے سپرد کر دیں۔ وان اقیم الصلاۃ، اور ہمیں یہ حکم دیا گیا ہے، ان سے مراد اور یہ کہ، اس حکم کے علاوہ اور یہ حکم بھی دیا گیا ہے کہ نماز کو قائم کرو، واتقو ہو اور اس سے ڈرو، وہو الذی الیہ توشرون، اور وہی ہے جس کی طرف تم اکٹھے کیے جاؤ گے۔ وہو الذی خلق السماوات والارض بالحق، اور وہی ہے جس نے آسمانوں کو اور زمین کو حق کے ساتھ پیدا فرمایا۔ وَيَوْمَ يَقُولُ كُن فَيَكُون، اور جس دن وہ کہے گا یا جب وہ کہتا ہے، جس دن جب وہ کہتا ہے کن، ہو جا، تو وہ بات ہونے لگتی ہے اور ہو کر رہتی ہے۔ فیکون
سے مراد یہ نہیں کہ ہو جائے گی، اس کے حکم اور اس کے وقوع پذیر ہونے کے درمیان کوئی لمحہ نہیں ہے خلا کا. جب وہ کہتا ہے ہو، تو جو نقشہ اس ہو سے کے اندر مضمر ہے وہ اسی وقت انفولڈ ہونا شروع ہو جاتا ہے، خواہ وہ مکمل بعد میں ہو. اس لیے یہ ترجمہ بھی غلط ہے کہ اس نے کہا ہو تو ہو گئی، کیونکہ بعض چیزیں اپنی تکمیل کے لیے بلینز آف ایئرز چاہتی ہیں، اور اگر نقشہ بڑا ہے تو وہ کئی ارب سال کے بعد وہ تکمیل پذیر ہوگا، لیکن ہونا شروع ہو جائے گا اسی وقت، اس میں ایک لمحہ کی بھی دیر نہیں ہوگی. تو اس لیے کن فیکون میں یکونوں کے لفظ نے یہ موقع مہیا کر دیا کہ ہوتا ہے اور ہو جاتا ہے. لفظی ترجمہ اس کا واقعتاً یہی بنتا ہے عربی میں، بس وہ ہوتا ہے اور ہو جاتا ہے. اس لیے یا کی بجائے دونوں معنی رکھنے پڑیں گے. عام طور پر تو مضارعہ کا ترجمہ یا حال میں کرتے ہیں یا مستقبل میں کرتے ہیں، یہاں دونوں معنی ملحوظ رکھنے پڑیں گے، کیونکہ اکثر قرآن کریم میں یہ استعمال ہوتا ہے، اس معنوں میں بھی اور ان معنوں میں بھی. تو اس لیے میں کہہ رہا ہوں. اور مگر ایک بات بتائیں کہ حق سے پیدا کیا، اس کا کیا مطلب ہے؟ ابھی ہم اس بارے میں گفتگو کر کے آئے ہیں انگریزی ٹرانسلیشن کے سلسلے میں. اور پھر قوله الحق دوبارہ بھی استعمال فرمایا، اس کی بات سچی ہے. تو پہلے سچ کے ساتھ پیدا کرنے کا کیا مطلب ہے؟ سچ کوئی مٹیریل تو نہیں ہے نا جس کے ساتھ پیدا کیا گیا ہو. کیوں جی، کوئی ہے؟ مجھے جاوید صاحب کو پتا ہے اس بات کا، نہ قمر صاحب کو. وہ قمر صاحب پتا ہے نا آپ کو، بتائیں. اس میں کچھ تبدیلی ممکن نہیں ہے، اور حق سچ کو کہتے ہیں. سچ سے ذرا بھی انحراف ہو تو وہ کچھ بھی نہیں رہتا، جھوٹ ہے محض. کائنات کو جس طرح خدا نے پیدا کیا ہے اس میں ذرے کی بھی تبدیلی ممکن نہیں ہے. جہاں آپ تبدیلی کرنے کی کوشش کریں گے مسائل نظام درہم برہم ہو جائے گا، کیونکہ وہ ایک خلا پیدا ہو جائے، ایک فرضی بات بیچ میں داخل ہو جائے گی. تو جو نظام کائنات ہے یہ اٹل ہے، اس میں کہیں کوئی ذرے بھی تبدیلی کی گنجائش نہیں، کیونکہ سچ میں گنجائش نہیں ہوتی تبدیلی کی. کہیں سچ کو بدل سکتا کوئی؟ کیوں جی، نہیں نا بدل سکتے مولویوں سے سوا. مگر جہاں بدلیں گے وہاں نظام درہم برہم ہو جائے گا. اس لیے بہت طاقتور یہ بیان ہے، ہم نے زمین آسمان کو سچ کے ساتھ پیدا کیا ہے. مجال ہے تو بدل کے تو دیکھو، کچھ نہیں بدل سکو گے. قول الحق، اب یہاں حق دوسرے معنوں میں آیا ہے، اس کی بات سچی ہے، اصرار ہے اس بات پر کہ حق کے ساتھ ہی پیدا کیا گیا ہے. وَلَهُ الْمُلْكُ، اور بادشاہت بھی اسی کی ہے اور ملکیت بھی اسی کی ہے. یوم یُنفَخُ فِي الصُّورِ، اسی کی ہوگی ہے، یا یُنفَخُ فِي الصُّورِ، جس دن سور میں پھونکا جائے گا. یعنی یوم الدین کی مراد، یوم الدین سے مراد ہے اس دن جب کہ سور میں پھونکا جائے گا، اس کے سوا کوئی ملکیت نہیں رہے گی، اس کے سوا کوئی بادشاہت، کوئی تصرف نہیں رہے گا، کلیتاً ہر چیز اسی کی طرف لوٹ جائے گی. عالم الغیب والشہادہ، وہ غیب کا بھی عالم ہے اور شہادت کا بھی، جو غیب ہے اس کو بھی جانتا ہے اور جو حاضر ہے اس کو بھی جانتا ہے، جو نہیں دکھائی دیتا اس کو بھی جانتا ہے، جو دکھائی دیتا ہے اس کو بھی جانتا ہے. وَهُوَ الْحَكِيمُ الْخَبِيرُ، اور وہ بہت حکمت والا اور بہت جاننے والا ہے. رملہ تم گئی نہیں چھوڑنے کے لیے خالہ کو؟ حضور میں نے کلاس میں آنا تھا. اچھا، میں آنے سے پہلے یہ سوچ رہا تھا کہ میرا خیال ہے کہ تم چھوڑنے نہیں جاؤ گی، کلاس کو پریفر کرو گی،
اور یہ بات سچی نکلی تمہارے متعلق ہے، اور وہ بھی تحقیق شروع کر دی ہے جو میں نے کہی تھی آپ کو؟ جی حضور، جو میرے پاس بکس ہیں ان میں تو مجھے بھی نہیں ملا. ہاں نہیں ملے گا، پوچھنا پڑے گا. جی وہ میں نے حمید ماموں کو کہا تھا ابھی فون پہ، انہوں نے ہیماٹولوجسٹ سے کنسرن کیا ہے تو انہوں نے بتایا تھا کہ ایس گروپ جو ہے وہ ایس سچ بی اے بی او گروپ میں کوئی ایس بعد میں بات کریں گے جی، اور پکی کر لو جی وہ ہو جائے گا. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزَرَا، اور جب ابراہیم نے اپنے باپ آزر سے کہا کیا تو بتوں کو خدا بنا رہا ہے، پکڑ رہا ہے خدا کے طور پر بتوں کو، آلہتن میں نے معبود کے طور پر اتتخذ، ان کو پکڑ رہا ہے معبود کے طور پر، ان کو بنا بیٹھا ہے یا بنا رہا ہے. انی اراکا و قومک فی ضلال مبین، یقیناً میں تجھے اور تیری قوم کو کھلی کھلی گمراہی میں پاتا ہوں. وکذالک نری ابراہیم ملکوت السماوات والارض ولیکون من الموقنین، اور اسی طرح ہم ابراہیم کو آسمانوں اور زمین کی بادشاہت کی باتیں سمجھاتے رہے. ولیکون من الموقنین، تاکہ وہ یقین کرنے والوں میں سے ہو جائے. نوری میں نے دکھاتے رہے، یعنی مراد ہے سمجھاتے رہے، راہ کا مفہوم دکھانے اور سمجھانے دونوں میں آتا ہے، یعنی دونوں مفہوم اس میں پائے جاتے ہیں. تو ہم آسمان اور زمین کے راز اسے سمجھاتے رہے، ان کی حقیقتیں بتاتے رہے. فلما جن علیہ اللیل، اب یہ اس کے بعد ان جو آیتیں آنے والی ہیں ان کا وہ ترجمہ جو بدقسمتی سے مسلمان علماء میں رائج ہو گیا، بالکل قطن بے حقیقت و بے بنیاد دکھائی دیتا ہے. خدا نے پہلے بتا دیا کہ ہم اس کو سمجھاتے رہے، اس لیے یہ نہ خیال کر لینا، لفظ نہ یہ سمجھنا کہ اس نے واقعی شرک کیا تھا دیکھ کے، وہ پہلے سمجھا چکا ہے اللہ، اور اس سے پہلے ہی وہ شرک کا انکار کر چکے ہیں، اور بعد ازاں یہ جو ہے بات، یہ استدلال ہے ایک جس کا ذکر ہو رہا ہے. ہرگز یہ مراد نہیں کہ حضرت ابراہیم نے ستارہ چڑھتا دیکھا تو کہا یہ میرا خدا ہے. ابھی یہ لگ سکتا ہے اس کے بعد یہ مضمون، کذالک نوری ابراہیم ملکوت السماوات والارض، آسمانوں اور زمین کی بادشاہی کے راز اس کو سمجھاتے رہے تاکہ وہ یقین کرنے والوں میں سے ہو جائے. اور جسے خدا سمجھائے وہ یہ کہے گا، فلما جن علیہ اللیل راء کوکبا، پھر جب رات اس پر آئی تو اس نے ستارہ دیکھا، قال ھذا ربی، اس نے کہا یہ میرا رب ہے. کیوں جی، کہہ سکتا ہے کوئی ایسا شخص؟ فلما افلا، جب وہ ڈوب گیا تو اس نے کہا لا احب الافلین، میں ڈوبنے والوں سے محبت نہیں کرتا. اس میں استفہام مضمر ہے، اور جس باپ سے وہ لڑ رہا تھا توحید کی خاطر، اس سے اور اس کی قوم سے جو بت بنا بیٹھے تھے، ان سے ان کا استدلال کا طریق بیان ہو رہا ہے. یہ سب باتیں سمجھ کر، یہ معلوم کر کے کہ ہر چیز فانی ہے خدا کے سوا، وہ پھر یہ بات اس طرح اٹھایا کرتا تھا ابراہیم کہ رات آتی تھی تو کہتا وہ یہ ستارے یہ تو نہیں خدا کہیں، یہ کہیں یہ تو خدا نہیں کا مفہوم اس کے اندر داخل ہے، یعنی تم کہتے ہو نا یہ خدا ہے. فلما افلا قال لا احب الافلین، وہ تو روز ڈوبتے تھے، پہلی دفعہ تو نہیں ڈوبے ستارے، اس لیے پتہ تھا کہ ڈوبنا ہی ڈوبنا ہے. اور جب وہ پہلے کہتے اچھا یہ ستارے، تو کہتے ہاں ہاں دیکھو کیسے چمک رہے ہیں، کہ ڈوبے تو کہتے دو جی ڈوب گئے، ختم ہو گیا، یہ بھی گیا. وہی مثال ہے وہ میاں بگے کی دلیل والی، یعنی یہ تو بہت عظیم شان استدلال ہے، مگر عام بعض دفعہ سادہ آدمی کو بھی انسان اس قسم کا ادلال سمجھا دیتا ہے. میاں بگے ہرمشرم کے ایک صحابی تھے، مگر بہت ہی موٹی سمجھ کے مددگار کارکن تھے جامعہ میں، احمدیہ اسکول میں، اور بہت موٹا دماغ تھا، بچے بھی کھیلتے لطیفے کرتے رہتے تھے ان کے ساتھ. ان کو ایک دفعہ لکڑیاں خریدنے کے لیے گاؤں بھیجا گیا، تو وہاں لوگوں نے پکڑ لیا ان کو
کہ چلو جی مولوی کے پاس آج تمہارا مناظرہ کروا دیں. اب وہ بیچارے آتا جیسا کچھ نہیں, صرف ایمان تھا بس, سارے پکڑ کے لے گئے کہ آج تو مولوی تمہیں یا بنائے گا یا ہمیں پتہ لگے گا کہ کیا قصہ ہے. تو مولوی صاحب نے حیات مسیح کے دلائے پہ اس سے مناظرہ شروع کیا. تو انہوں نے کہا مولوی صاحب دیکھو تمہارا بہت بڑا علم ہے, بجائے اس کے کہ میں بھی دلیل دوں تم بھی دلیل دو وقت ضائع ہو, دلیلیں تم دو فیصلہ میں پھر کروں گا سن کے. ہاں مجھول العقل آدمی, لیکن خدا نے دیکھو کیسا عمدہ طریقہ سمجھایا. مولوی صاحب آپ دلیلیں دیں فیصلہ میں بتا دوں گا کہ میری تسلی ہوئی ہے کہ نہیں. مولوی صاحب لگے دلیلیں دینے, جب وہ دلیلیں ختم کرتے تھے تو اسے لاتے تھے کہ نہیں تسلی نہیں لگی نہیں بات. اب نہ لوگوں کو سمجھ آ رہی تھی اس کی دلیلیں, نہ ان کو آ رہی تھی, اور بہت اعلیٰ طریق تھا مناظرے کا. تو ہوتے ہوتے مولوی تنگ آ گیا, ہر دلیل جو گل بنی نہیں, آخر یہ بھی تانگ آ گئے. اچھا مولوی صاحب اے دوستو صرف مجھے اتنا بتاؤ کہ آسمان پہ چڑھا تو چڑھا کیسے تھا؟ مولوی بھی تانگ آ بیزار بیٹھا تھا, اس نے روڑا اٹھایا اور یوں پھینک دیا کہ اس طرح چڑھا تھا. جب وہ گرا تو کہتا او پہنے, یہ نہیں کہا کہ وہ دیکھو روڑا گرا ہوا, او پہنے عیسیٰ علیہ السلام وہ دیکھو پڑے. خدا تعالیٰ جب دلیلیں سکھاتا ہے تو اس شان کی دلیلیں ہوتی ہیں, عام جاہل آدمی بھی ایک دم ایسی بات پا لیتا ہے کہ آدمی حیران ہو جاتا ہے سن کے. تو ابراہیم تو اللہ کے نبی اور صاحب اتنا عظیم عرفان والے نبی کہ اللہ فرماتا ہے ہم نے ملکوت السماوات والارض سکھا دی. اور یہ مولوی کہتے ہیں ان کو نہیں پتہ لگا کہ ستارہ روز ڈوبتا ہے. اب یہ دل میں ان کے بات کھٹکتی ہے اور جانتے ہیں کہ نہایت ہی جہلانہ بات ہے یہ. اس لیے ایک بعض دفعہ کتابوں میں جہاں حضرت ابراہیم کی بات کرتے ہیں عجیب غریب کہانی بنا لیتے ہیں جو اس سے بھی زیادہ پاگلوں والی ہے. ایک کتاب چھپی ہے کراچی سے, چھپتی ہیں یہ جو ہے نا داؤدی بورے وغیرہ اس قسم کے لوگ ہیں جو سیرت کی وہ نبیوں کی کتابیں شائع کرتے رہتے ہیں. ایک عورت ہے غالباً فاطمہ نام ہے جو شائع کرتی ہیں کتابیں, اس میں کہانی انہوں نے پتہ کیا لکھی ہوئی ہے. وہ کہتے ہیں بات یہ ہے کہ حضرت ابراہیم جب پیدا ہوئے تو علم نجوم کے ذریعے ان کو پتہ چل گیا کہ یہ جو بچہ ہے اس نے ہمارے شرک کے اوپر تباہی مچا دینی ہے. اس لیے ڈر کے مارے اس کے باپ نے اس کو ایک اندھیری غار میں قید کر دیا, وہیں اس کا کھانا پہنچایا جاتا تھا, وہیں اس کی زندگی بسر ہو رہی تھی, اور اس کو باہر کی ہوا نہیں لگنے دی کہ یہ بچہ جو ہے یہ کہیں دنیا میں شرک کی تباہی نہیں مچا دے. کہتے کسی طرح پھر آگ سے پتھر سرکا یا کیا ہوا وہ باہر آ گیا. تو آتے ہی اس نے پہلی دفعہ رات کے وقت باہر نکلا, وہ تو آتے ہی قوم سے بحث شروع ہو گئی, اور ستارہ دیکھ کے اس نے کہا یہ ضرور میرا خدا ہوگا, اور پھر جب ڈوب گیا تو اس نے کہا یہ نہیں. یعنی پہلی دفعہ دیکھنے کا جو مضمون ہے وہ اس دلیل کی خامی کی وجہ سے پیدا ہوا ہے ان کے دل میں, کیونکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام تو روز دیکھتے تھے. اس لیے یہ استدلال بالکل بے معنی ہے کہ ڈوبا تو کہہ دیا ڈوبا, یہ استدلال ہے محض, اور طاقتور استدلال ہے کمزور نہیں. اچھا اس کی تم پہ عبادت کرتے ہو یہ مراد ہے. فلما افلا, جب وہ ڈوب گیا تو اس نے کہا میں تو ڈوبنے والوں سے تو محبت نہیں کر سکتا. فلما رأى القمر, اور پھر جب اس نے چاند کو دیکھا بازغاً چمکتا ہوا, قال ھذا ربی, اس نے کہا یہ میرا رب ہے. یہ سوالیہ ڈالنا پڑے گا, اچھا پھر یہ میرا رب ہے. فلما افلا, پھر جب وہ ڈوب گیا, قال لم یہدنی ربی, اب دیکھ لیں لم یہدنی بتا رہا ہے کہ پہلے ہی اللہ نے اگر مجھے ہدایت نہ دی ہوتی لَأَكُونَنَّ مِنَ الْقَوْمِ الضَّالِّينَ, تو میں گمراہ لوگوں میں سے میں شامل ہو چکا ہوتا. لم یہدنی سے مراد نہیں کہ ابھی خدا نے ہدایت دی ہے, پہلے شرک کی توفیق دی پھر ہدایت دے دی, مراد یہ ہے کہ دیکھو خدا نے مجھے پہلے سے ہدایت نہ دی ہوتی تو میں بھی اس قسم کے جاہلانہ نتیجے نکالتا جو یہ لوگ نکالتے ہیں. فَلَمَّا رَأَى الشَّمْسَ بَازِغَةً, پھر جب اس نے
سورج کو چمکتے ہوئے دیکھا، قال ھذا ربی ھذا اکبر، کہ یہ رب ہے میرا اور ہے بھی بڑا سب سے. اس لیے اگر رب کہلانے کا کوئی مستحق ہو سکتا ہے تو یہ سورج ہی ہے نا پھر ان سب میں. فلما افلت، پھر وہ بھی غروب ہو گیا. قال یا قوم انی بری مما تشرکون، اے میری قوم میں تم سے بیزار ہوں اور بری الذمہ ہوں، جس چیز کا تم شرک کرتے ہو اس سے میں، میرا کوئی تعلق نہیں ہے، میں اپنی بیزاری کا اظہار کرتا ہوں. تو اس کو وہ نعوذ باللہ من ذالک مفسرین وغیرہ لکھتے ہیں کہ یہ ان کا وقتی طور پر دھوکہ تھا لیکن پھر توبہ کر لی. اور وہ ابراہیم جو توحید میں ایک آن سلم سے پہلے سب نبیوں میں نمایاں دکھائی دیتا ہے، اگر اس کی نعوذ باللہ من ذالک عقل کا یہ حال ہو کہ روز دیکھتا اور پھر بھی یہ سمجھ نہ آئے اور ایک دن اچانک سمجھ آئے، اور وہ جس کو خدا پہلے ہی سب کچھ سمجھا چکا ہو، اس پہ ایسا شاندار جو خدا تعالیٰ نے تعریف فرمائی ہے نا، ملکوت السماوات کے راز سمجھائے، یہ اس موقع پر اس استدلال کی شان کو نمایاں کرنے کے لیے ہے، تاکہ کوئی بیوقوف سے بیوقوف بھی دھوکہ نہ کھا سکے کہ یہاں ابراہیم کو دھوکہ لگ گیا تھا. مگر کلموں تک بعض قسمیں بیوقوف سے بیوقوف کے بعد بھی آتی ہیں. انی وجہت وجہ للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین، میں تو اپنی توجہ کو اس ذات کی طرف پھیر چکا ہوں جس نے آسمانوں کو پیدا فرمایا اور زمین کو پیدا فرمایا، حنیفا ہمیشہ اسی کی طرف جھکے رہتے ہوئے جھکتے ہوئے، وما انا من المشرکین، اور میں بالکل ہرگز مشرکوں میں سے نہیں ہوں. تو وہ اس استدلال کے بعد یہ جو بیان ہے یہ مزید شوکت پیدا کرتا ہے اس استدلال میں، کہ کسی بیوقوف کو خیال ہی نہ آئے کہ میں شاید واقعتاً دھوکے میں پڑ گیا تھا، سوال ہی نہیں پیدا ہوتا، میرا تو چہرہ ہمیشہ خدا کے چہرے کی طرف رہتا ہے، میری توجہ ہمیشہ اللہ کی طرف رہتی ہے اور اس ذات کی طرف جس کو میں جانتا ہوں کہ اس نے زمین و آسمان کو پیدا کیا ہے. یہ جاننے کے بعد کس طرح کوئی سورج یا چاند وغیرہ کی پرستش کا خیال کر سکتا ہے؟ حنیفاً میں دائماً مائل اس کی طرف. حنیف کا مطلب ہے اگر اس طرح اس کا جھکاؤ اس طرح ہو، اگر کوئی گرے بھی تو اسی طرف گرے جو صحیح طرف ہے، کوئی ٹھوکر بھی اس کو غلطی کی طرف نہ دھکیل سکے، جب گرے خدا کی طرف گرے. تو یہاں بجائے ٹیڑھے کے غلط مفہوم کے ٹیڑھے کا بہترین مفہوم بیان ہوا ہے، سیدھا کی بجائے اللہ کی طرف مائل. وحاجہ قومہ، اور اس کی قوم نے اس سے خوب جھگڑا کیا. اس نے کہا اتحاجونی فی اللہ وقد ہدانے، کیا تم خدا کے بارے میں مجھ سے جھگڑتے ہو جبکہ وہ مجھے ہدایت دے چکا ہے. ولا اخاف ما تشرکون به، اور میں نہیں ڈرتا اس سے جو تم شرک ٹھہراتے ہو، جس کے ذریعے تم خدا کا شرک ٹھہراتے ہو، یعنی جن چیزوں کو تم نے بت بنا رکھا ہے میں اسے نہیں ڈرتا. الا ان یشاء ربی شیء، ڈرتا ہوں تو محض اس چیز سے جو اللہ چاہتا ہے کہ میں اس سے کچھ ڈروں. یعنی دنیا میں جو مختلف خوف ہوتے ہیں وہ غیر اللہ کے خوف نہیں ہوتے، بلکہ تقدیر الہی کے نتیجے میں پیدا ہوئے والے خوف ہیں. ایک انسان ایک کھڈ کے اندر جھانکتا ہے اس کا خوف ہے، ایک وحشی جانور کو دیکھتا ہے اس کا خوف ہے، اس کو غیر اللہ کا خوف نہیں کہا جاتا. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ تشریح فرمائی ہے کہ میں جب کہتا ہوں کہ میں کسی سے نہیں ڈرتا تو یہ مراد نہیں ہے کہ میں کسی خطرے سے نہیں ڈرتا، شیر کے منہ میں بھی چلا جاؤں گا، وہ جہالت ہے. بعض خوف خدا نے مقدر فرمائے ہیں انسان کو، ان سے ڈرنا ہی چاہیے، مگر ان میں شرک کا کوئی پہلو نہیں ہے. اس لیے استثناء فرمایا ہے. یہاں استثناء کا یہ مطلب ہے، ورنہ یہ مطلب نہیں کہ میں شرک صرف اتنا کروں گا جتنا اللہ چاہے گا، یہ تو ہو ہی نہیں سکتا نا.
اس لیے میں وضاحت کر رہا ہوں اس کی. فرما چکے ہیں ولا خاف و ما تشرکون بہی, جس کا جو تم خدا کے سوا شریک ٹھہراتے ہو میں اس سے نہیں ڈرتا سوائے اس کے کہ اللہ چاہے کہ میں اس سے ڈروں. یہ ترجمہ غلط ہے. اللہ تو چاہ سکتا ہی نہیں کہ غیر اللہ سے کوئی ذرہ بھی ڈرے, مگر اللہ یہ ضرور چاہتا ہے کہ بعض چیزوں سے کچھ نہ کچھ انسان خوف کرے اور بچ کے رہے. وسیع ربی کل شائن علما, اور اللہ کا علم ہر چیز پر وسیع ہے. افلا تتذکرون, کیا تم نصیحت نہیں پکڑتے؟ وکیف اخاف ہو ما اشرک تم ولا تخافون انکم اشرکتم باللہ, وکیف اخاف ہو میں کیسے ڈروں اس سے, یہ کیسے ڈر سکتا ہوں اس سے, ما اشرکتم جو تم نے شرک بنا رکھا ہے, ولا تخافون جبکہ تم نہیں ڈرتے اللہ کا شریک ٹھہرانے سے, ما لم ينزل به عليكم سلطانا جس کے حق میں خدا نے ایک ادنا سی دلیل بھی نہیں اتاری ہوئی. یہ بہت ہی عظیم استنباط ہے. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا استنباط جو ہے وہ حیرت انگیز ہے. ہر نبی کے استنباط میں سے حضرت ابراہیم کے استنباط کو خدا نے زیادہ نمایاں کر کے پیش فرمایا ہے. آپ کے ایک طرز استدلال تھی جو بڑی گہری تھی اور بڑی قوی تھی. جب نقضیہ نکلتا تھا تو بے اختیار مثلا نکلا فبویت الذی کفر, وہ ششدر رہ گیا وہ آدمی, یعنی وہ بادشاہ جو اس نے کفر کیا تھا. ایسے مقام پہ مارتے تھے جا کے, اس طرح سے بات شروع کرتے تھے کہ اس کے لیے بھاگنے کی یا انکار کی کوئی گنجائش باقی نہیں رہتی تھی. تو اب اس میں بھی دیکھیں کیسی عمدہ دلیل ہے. یہ وہی دلیل ہے جس سے سیکھ کر میں ایسے معترضین کی تسلی کرا لیتا ہوں غیر احمدیوں سے بھی, جو کہتے ہیں تم ہمارے پیچھے ہمارے مولویوں کے پیچھے نماز کیوں نہیں پڑھتے, ہماری مسجدوں میں کیوں نماز نہیں پڑھتے. اس کے لیے کئی دلیلیں پہلے لوگ دیا کرتے ہیں, ہماری کتابوں میں بھی ہیں, مگر ان کی تسلی نہیں ہوتی. مگر ایک چھوٹی سی دلیل ایسی ہے جو اسی آیت کے استدلال سے مستنبط ہے, وہ بالکل لاجواب کر دیتی ہے. میں ان سے کہتا ہوں کہ وہ تم مجھے یہ بتاؤ کہ امام مہدی ہم مانتے ہیں کہ نہیں, تم نہ مانو بے شک لیکن ہم مانتے ہیں کہ نہیں, کہ ہاں یہ آپ مانتے ہیں. تو امام مہدی کیا ہے؟ جس کو خدا امام بنائے, یہی مطلب ہے نا. تم یہ بتاؤ کہ جس کو خدا امام بنائے وہ لوگ جو اس کے انکار سے نہ ڈریں اور خدا کے بنائے ہوئے امام کو رد کر دیں, تم توقع رکھتے ہو کہ ہم ان کو اپنا امام بنا لیں جنہوں نے خدا کے امام کا انکار کر دیا؟ تو فوراً لاجواب ہو جاتے ہیں, کہتے ہیں ٹھیک بات سمجھ آ گئی. یہاں بھی میرے سے سوال جواب میں جو سوال ہوا تھا, ایک آدمی نے کہا آخر پہ کہا یہ جواب ہے, یہ بتائیں ہمیں, کراچی گیا تھا وہاں سے میں باتیں سیکھ کے آیا ہوں, باقی جو سمجھ آ گئی اس کی سمجھ نہیں آ رہی. جب میں نے کہا اس نے کہا تسلی ہوگی میری. تو یہ حضرت ابراہیم کی دلیل کی طرز ہے کہ جو جس سے ڈرنا چاہیے اس سے نہ ڈریں جو لوگ, میں ان سے ڈروں اور ان کی ان باتوں سے ڈروں جس سے ڈرنا چاہیے ہی نہیں, یہ نہیں ہو سکتا, ناممکن ہے. اور پھر اللہ نے تم پر کوئی ایک بھی دلیل نہیں اتاری. مراد یہ ہے کہ خدا تعالیٰ یہ ایک دلیل ایسی ہے جو صرف یہ نہیں کہتی کہ تمہارے پاس دلیل نہیں ہے, ایک اور بات کہہ رہی ہے ساتھ کہ کسی الہی کتاب میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ بیان نہیں ہے کہ میرا شریک ہے کوئی, کسی الہی کتاب میں بیان نہیں ہے. اور اس لحاظ سے آپ گیتا کا بھی مطالعہ کر لیں اور ویدوں کا بھی مطالعہ کر لیں, تمام مشرکانہ کتابوں کا مطالعہ کر لیں, وہاں یہ لکھا ہوا معلوم ہوگا کہ خدا کے سوا شریک ہیں, اور بھی دیو ہیں دیوتا ہیں, ایک بھی جگہ خدا کے حوالے سے یہ بات آپ کو نہیں ملے گی, ایک جگہ بھی نہیں. اور قرآن کریم کا یہ بیان بہت عظمت رکھتا ہے اور بہت قطعیت رکھتا ہے.
جہاں خدا انکار کر دیتا ہے آپ تلاش کر کے دیکھ لیں آپ کو کہیں نہیں ملے گا کہ اللہ نے کہا ہو کہ میرے سوا ان کی بھی عبادت کر لیا کرو. یہ جملہ آپ کو کسی کتاب میں نہیں ملے گا جس کو یہ مانتے ہوں. تو کہتے ہیں اللہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اس طرف توجہ دلا رہے ہیں کہ اللہ کی طرف سے کوئی ایک حوالہ تو نکالو اپنے مذاہب سے, جہاں سے مرضی نکال کے دکھا دو کہ خدا نے کہا ہو کہ میرے سوا کچھ ہیں, اور یہ بھی کہا ہو کہ اس کے حق میں پھر دلیل بھی دے دی ہو. نہ دعویٰ موجود نہ دلیل موجود, اور مجھ سے تم توقع رکھتے ہو کہ میں اس فرضی لغو بات کے پیچھے لگ جاؤں. فأي الفريق أحق بالأمن, اب یہ بتاؤ کہ دونوں فریق جھگڑا کرنے والے فریقوں میں سے امن عطا کرنے والی تعلیم کس کی ہے جس سے مکمل امن ہے. اگر خدا کی مکمل تحویل میں انسان آ جائے تو اس تک تو ان فرضی بتوں کی رسائی ہو ہی نہیں سکتی, ناممکن ہے. اول تو وہ ہیں ہی نہیں, اگر ہوں بھی تو خدا کو تم سب بہر بڑا تو مانتے ہو نا سب سے, جو اس کی پناہ میں آ کے بیٹھا ہو اس کو چھوٹا آدمی کمینی نظر سے دیکھ بھی لے تو نقصان نہیں پہنچا سکتا. ان کن تم تعلم ہو, لیکن تمہیں علم ہو کچھ, تم بالکل جاہل لوگ ہو. اگر تمہیں کچھ بھی علم ہوتا تو اس قسم کے جاہلانہ نتیجے نہ نکالتے. الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لہم الامن وہم مہتدون, یقیناً وہ لوگ جو ایمان لائے, ولم یلبسوا ایمانہم, اور انہوں نے اپنے ایمان کو مبہم نہیں کر دیا, بظلم ظلم کے ساتھ, یعنی گناہ کر کے یا اور کئی قسم کے افتراء کر کے, یا شرک بھی مراد ہو سکتی ہے کیونکہ شرک کی بحث ہو رہی ہے. اولئک لہم الامن, یہاں غالباً شرک کی مراد ہے. وہ لوگ جنہوں نے اپنے ایمان کو مشتبہ نہیں بنا دیا کچھ شرک کو داخل کر کے بیچ میں, یہ وہ لوگ ہیں جن کو امن ہے. وہم مہتدون, اور وہی ہیں جو ہدایت پانے, جن کو ہدایت عطا کی گئی ہے. تو محض ایمان کافی نہیں, ایمان کو کلیتاً شرک کی ملونی سے بچایا جائے تب وہ امن والا ایمان ہے. اس کے بغیر اس میں کوئی نہ کوئی رکھنے, کوئی نہ کوئی سوراخ رہ جائیں گے جن سے اس شخص پر حملہ ہو سکتا ہے. وَتِلْكَ حُجَّتُنَا, آپ دیکھیں کیسی عمدہ باتیں ہیں یہ ساری باتیں, جن میں وہ چاند سورج والی باتیں بھی ہیں, وہ سب شامل ہیں اس میں. ان سب کے ذکر کے آخر پر فرماتا ہے وَتِلْكَ حُجَّتُنَا آتَيْنَاهَا ابراہیم عَلَىٰ قَوْمِهِ, یہ ہمارا استدلال تھا, ہماری طرز استدلال تھی جو ہم نے عطا فرمائی ابراہیم کو اس کی قوم کے خلاف. تو وہاں کون سا شائبہ باقی رہ جاتا ہے یہ بات ماننے میں کہ ابراہیم علیہ السلام نے واقعتاً چاند اور سورج کو خدا سمجھا تھا. نرفع درجات من نشاء, جس کے چاہیں ہم درجات بلند کرتے ہیں. ان ربک حکیم علیم, تیرا رب بہت حکمت والا اور بہت جاننے والا ہے. وَوَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ, اور ہم نے اس کو یعنی ابراہیم کو اسحاق اور یعقوب وضعیت فرمائے, یعنی اس کو عنایت فرمائے. وہابا عنایت کرنے کو کہتے ہیں. کلن ہدینا, ہر ایک کو ہم نے ہدایت بخشی. ونوحن ہدینا من قبل, اور پہلے نوح کو بھی ہدایت بخشی تھی. ومن ضروریت ہی, نوح کی ضروریت نہیں بلکہ ابراہیم کی ضرورت, واپس پھر چلا گیا بیچ میں جملہ مترزہ ہے. ہم نے ابراہیم کو ہدایت بخشی, قبل ازیں نوح کو بھی ہدایت بخشی تھی. ومن ضروریت ہی, اور اس کی نسل سے داؤد کو اور سلیمان کو اور ایوب کو اور یوسف کو اور موسیٰ کو اور ہارون کو. وکذالک نرجی المحسنین, اور اس طرح ہم محسنین کو جزا دیا کرتے ہیں. اب یہ بتائیں کہ یہاں ترتیب کیوں بدل دی ہے اللہ تعالیٰ نے.
داؤد اور سلیمان تو حضرت موسیٰ کے بعد آئے ہیں اور درجے میں بھی بظاہر کم معلوم ہوتے ہیں کیونکہ وہ صاحب شریعت بڑی شان کے نبی, اس لیے کوئی وجہ نہیں کہ ہم ذیلی نبیوں کو حضرت موسیٰ سے افضل سمجھیں. اس کے باوجود داؤد اور سلیمان کو اور ایوب اور یوسف کو موسیٰ اور ہارون سے پہلے بیان فرمایا ہے, یہ کیا وجہ ہے؟ سلیمان دونوں دونوں دولت مند تھے تو ان کا ذکر امیروں کو بادشاہ امیروں سے مروب ہو گیا اللہ تعالیٰ. اور حضرت ایوب اور یوسف دونوں نے صبر کیا اور ان کے اوپر ظلم ہوئے اور بنے نہیں بات ہے, کیا بنے بات جہاں بات بنائے نہ بنے. لگائیں ذرا زور, کیونکہ زور لگاتے ہیں تو پھر دماغ آئندہ بھی ایسے مسائل پر غور کے تیار ہو جاتا ہے. ہر طرف جو الیکٹرک کے کوندے ہیں نا دماغ میں, ہر طرف گھوم رہے ہیں ڈھونڈنے کے لیے جگہ, شاید کوئی وجہ مل جائے. جس بات کو زیادہ اہمیت دینی ہوتی ہے اس کو بعد میں رکھتے ہیں, اور مثلاً حضرت موسیٰ کی زیادہ, حضرت ایوب کو داؤد و سلیمان پر زیادہ اہمیت دینی مراد ہے, حضرت موسیٰ اور ابراہیم کا ذکر پہلے کر دیا, اور اسحاق اور یعقوب کا پہلے کر دیا, اور نوح کا پہلے کر دیا. حضرت ابراہیم کا تو ذکر چل رہا ہے نا, میں بتا رہا ہوں یہ بھی چل نہیں رہا ہے. اسحاق اور یعقوب کو پہلے اس لیے رکھا کہ ان کی کوئی اہمیت نہیں تھی, بتائیں. آفتاب صاحب کے ہونٹ تھوڑے تھوڑے ہلنے لگ گئے ہیں ماشاء اللہ. پہلے چھوٹے جو نبی تھے ان کے اوپر ایمان لائیں, اور پھر آہستہ آہستہ پہلے چھوٹے نبی کی بات کی, پھر بڑے نبی کی بات کی, تاکہ وہی بات یہ کہہ رہے ہیں, وہی بات کہہ رہے ہیں. کیا یہ ترتیب اسی طرح ہے چھوٹے اور بڑوں کی, یہ بتائیں. کیا آپ کہہ سکتے ہیں کہ اسی ترتیب سے, اس کا مطلب موسیٰ ہارون سے چھوٹے تھے, پھر آخر پہ پہنچ کے دلیل اس طرح ایکسپلوڈ ہو جاتی ہے کہ اس کی کوئی حیثیت ہی باقی نہیں رہتی. چھوٹے بڑے کی ترتیب پیش نظر ہے ہی نہیں, نہ زمانی ترتیب پیش نظر ہے. یہ دو باتیں قطعی ہیں. چھوٹے بڑے کی ترتیب رکھیں تو پھر حضرت موسیٰ کو ہارون کے بعد بیان کرنا چاہیے تھا, زمانی ترتیب رکھیں تو حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کو بعد میں رکھنا چاہیے تھا, اور ایوب کو ان سے پہلے ذکر کرنا چاہیے تھا. بعض لوگوں کے نزدیک حضرت ایوب پہلے گئے, تو خیر ایک ابھی قابل تحقیق مسئلہ ہے کہ حضرت ایوب کون تھے, آیا اسرائیلی نبی تھے بھی کہ نہیں, کس زمانے میں ہوئے ہیں, اس کو آپ چھوڑ دیں. فی الحال یہ بتائیں کہ جو ترتیبیں آپ بتا رہے ہیں ان کا ثبوت اس آیت میں نہیں مل رہا, کوئی اور بات ہے. جہاں تک موسیٰ اور ہارون کو آخر پہ رکھنے کا مقصد ہے, وہ اس لیے کہ وہاں تان ٹوٹی ہے پہلی شریعت کی اور نئی شریعت کا آغاز ہو رہا ہے, اس لیے موسیٰ تک کہ موسیٰ کی تو بات سمجھ آ رہی ہے آخر پہ, کہ یہاں تک کہ پھر موسیٰ آ گیا اور اس کے ساتھ ہی ہارون, جس کے بعد شریعت کا ایک باب بند ہوا اور دوسرا باب شروع ہو گیا, یعنی ابراہیمی شریعت اپنے اختتام کو پہنچ گئی اور موسوی شریعت جاری ہو گئی. اب آگے زکریہ و یحییٰ و عیسیٰ و الیاس, ان کا ذکر آتا ہے. یہ میں بتاؤں گا کہ یہ ہیں تو سارے ابراہیمی شریعت کے تابع, اس میں بھی ترتیب کچھ بدلی ہوئی ہے, وہ کیوں ہے؟
تو جہاں تک اس آیت کے اختتام کا تعلق ہے وہ بتا رہا ہے کہ ابراہیمی شریعت کے بعد ایک دور نئی شریعت کا آیا ہے جو موسیٰ سے شروع ہوتا ہے، پھر باقی لوگوں کا ذکر ہوا ہے جو بعد میں آنے والے تھے. یہاں جو ترتیب ہے اس کو بھی بدلا ہوا ہے، داؤد و سلیمان، ایوب و یوسف، کیونکہ یوسف جو ہیں وہ پہلے کے تھے اور داؤد و سلیمان بعد کے ہیں. یہ کیوں بدلی ہوئی ہے ترتیب؟ داؤد علیہ السلام اور سلیمان، ان کو نبوت کے علاوہ ملکی بادشاہت بھی عطا کی گئی. حضرت ابراہیم کو کہاں بادشاہت عطا کی گئی؟ اسحاق و یعقوب کو کب دی گئی تھی بادشاہت؟ حکمت کی بات ہے، حجتوں کی بات ہے. بعض انبیاء استدلال کے لحاظ سے غیر معمولی استدلال رکھتے تھے کی طاقت، اور اس لحاظ سے حضرت داؤد کے متعلق بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہم نے خصوصیت سے اس کو حکمت عطا کی تھی. اور وہ جو تالوت اور جالوت کا ذکر ہے، وہاں بھی وہ شخص جس کو نبی نے مقرر کیا تھا، بعد میں وہ داؤد بنتے ہیں اصل میں، اس کے بعد داؤد کا ذکر آتا ہے، پھر اس کے ارتقاء کا ذکر ہے، حضرت داؤد کیسے بنے تھے. وہاں بھی غیر معمولی حکمت عطا ہوئی ہے، اور حضرت سلیمان نے وہ حکمت اپنے باپ ہی سے سیکھی تھی اصل میں، وہاں سے آغاز ہوا ہے فیصلوں کا. بس چونکہ حجت کی باتیں ہو رہی تھیں، اس لیے بعد میں آنے والے ذیلی انبیاء میں ترتیب بدلی ہے. یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی علم استنباط کا علم بخشا گیا ہے خاص طور پر. تو میرے نزدیک یہ ان نبیوں کا اس ترتیب سے ذکر اس لیے ملتا ہے کہ اس لحاظ سے جو شہرت ملی ہے وہ حضرت داؤد کو ملی ہے، حضرت سلیمان کو ملی ہے، اور حضرت ایوب کا ذکر جو ہے یہ ابھی تک مجھ پہ پورے واضح نہیں ہوا کہ ان کو بھی اس پہلو سے کوئی شہرت تھی کہ نہیں. لیکن حضرت سلیمان کو اور حضرت داؤد کو، سلیمان کو اور یوسف کو تو استنباط کے لحاظ سے ایک شہرت نصیب ہوئی ہے. لیکن بائبل سے جس کثرت سے داؤد اور سلیمان کی حکمت کا ذکر ملتا ہے، یوسف کا اس طرح نہیں ملتا، صرف ایک تعبیر کے تعلق میں بیان کیا جاتا ہے. تو ایک یہ امکان ہے، اس پر غور ہونا چاہیے، مگر اس میں جو گھنڈی رہ جاتی ہے وہ حضرت ایوب والی ہے. سمجھے ہیں کہ حضرت ایوب کی وہ کون سی ایسی خاص حکمت کی باتیں تھیں جو یوسف علیہ الصلوۃ والسلام سے پہلے بیان کی گئی ہیں. پھر دوسرا ایک طرز استنباط یہ بنتا ہے کہ انبیاء کو جوڑوں میں بیان کیا جا رہا ہے، اور جوڑوں کے اندر کوئی آپس میں مماثلت اور آپس کا کوئی رشتہ ہے. ایک جوڑا بنایا گیا ہے داؤد و سلیمان کا، وہ جوڑا بادشاہت کے لحاظ سے، حکمت کے لحاظ سے، ہر لحاظ سے بالکل صحیح بیٹھ رہا ہے. ایک جوڑا ہے ایوب اور یوسف کا جو صبر کا جوڑا ہے، اور صبر کے اعتبار سے اپنے جوڑا بنانا ہو تو اس سے بہتر جوڑا نہیں ملے گا، ایوب اور یوسف، اور دونوں کو دیس نکالا ملتا ہے، دونوں کے خاندان ان کو چھوڑ دیتے ہیں. تو اس لحاظ سے میں سمجھتا ہوں تشریح ہے یہ زیادہ صحیح بیٹھنے والی ہے، اس میں کوئی خلا نہیں لگتا. بس جوڑے بیان ہو رہے ہیں، پہلے بھی اسحاق و یعقوب، یہ بھی ایک جوڑا ہے، جو ایسے نبیوں کا جوڑا ہے جو صاحب شریعت نہیں تھے مگر اپنے باپ کی شریعت میں شامل سمجھے گئے، اور ان کو بھی ساتھ حکمت کی اور بعض شریعت کی باتیں بتائی گئیں، نہ اسحاق کو دی گئی ہیں بعد میں، یعنی یعقوب کو، اسحاق کے بعد یعقوب کو دی گئی تھی وہ شریعت کی باتیں. اسحاق کے متعلق نہیں ملتا کہ ان کو کوئی شریعت کی بات دی گئی ہو، مگر اسرائیل کو یعنی حضرت یعقوب کو تعلیم دی گئی ہے. اس لیے ممکن ہے اس لحاظ سے، یا باپ بیٹا جنہوں نے اپنے نبی باپ کو اکٹھے دیکھا، اس کے سامنے ان کی پرورش ہوئی، اس لحاظ سے ان کا ذکر ہو، مگر ہے جوڑا بہرحال یہ واضح طور پر. اور پھر نوح کہہ کے سلسلہ کلام کو وقتی طور پر منقطع کیا،
اور دوسرا مضمون شروع ہوا ہے اس کے ذریت میں بھی داؤد اور سلیمان، ایوب اور یوسف اور موسیٰ اور ہارون، یہ مشابہ ایک دوسرے کے بعض اقدار میں مشترک نبی ہم نے پیدا کیے. وَكَذَلِكَ نَزِّلْ مُحْسِنِينَ، اور اسی طرح ہم محسنین کو جزا دیتے ہیں. آگے ہے وَزَكَرِيَّا وَيَحْيَى وَعِيسَى وَإِلْيَاس، یہ بھی جوڑے ہیں، دیکھ لیں. بے شک زکریا و یحییٰ، حضرت زکریا کو یحییٰ عطا ہوئے اور وہ دعا کے ذریعے عطا ہوئے، اور عیسیٰ کا الیاس سے جو جوڑا ہے وہ بالکل واضح ہے. ایک پہلے نبی کو عیسیٰ کے ساتھ ملا دیا کہ وہ دراصل عیسیٰ کے لیے اس نے کیا کہتے ہیں اس کو، ارحاس کا کام دینا تھا. تو یہاں بھی جوڑے جوڑے کی بات ثابت ہو گئی. بس اگر انسان دیانتداری سے غور کرے اور جو تصویر دماغ میں آ جائے فوراً اس پہ اصرار نہ شروع کرے، تو محنت کے نتیجے میں دعا کے ساتھ اللہ تعالیٰ سمجھا دیتا ہے بات کو. ورنہ ایک آئیڈیا کی تائید کی خاطر اپنی طرف سے استنباط بنانا، یہ انسان کو کوئی فائدہ نہیں پہنچاتا، بلکہ خطرہ ہوتا ہے کہ انسان غلط تفسیر کی طرف چلا جائے. یہ بہت بہتر ہے کہ آدمی وہاں ٹھہر جائے کہ نہیں مجھے سمجھ نہیں آئی، اور جہاں میں ٹھہرا تھا وہیں مجھے سمجھ آئی، پہلے نہیں آئی ہوئی تھی. میں مثال دے رہا ہوں آپ کو، جب تک میں وہاں ٹھہرا نہیں اس وقت تک میرا یہی خیال تھا کہ یہی ترتیب کی حکمت کی وجہ ہے. پھر جب اٹک گیا ایوب کے اوپر آ کے اور تسلیم کر لیا کہ یہ نہیں ہو سکتی، تب اللہ تعالیٰ نے دوسری وجہ سمجھا دی. تو اللہ تعالیٰ سمجھاتا ہے مگر توقع یہ رکھتا ہے آپ سے کہ سچائی پر قائم رہتے ہوئے غور کریں، اس سے ہٹ کر نہ کریں. اللہ کی خاطر اس سے زیادہ چلاک بننے کی کوشش نہ کریں. چلاک ان معنوں میں کہ آپ چلاک ہیں، خدا کے نعوذ باللہ من ذالک، ہاں کچھ حکم رہ گئے تھے جو آپ نے اپنی چلاکی سے پور کیے. اگر یہ کوشش کریں تو پھر تفسیریں بگڑ جاتی ہیں. اور اکثر تفسیروں میں جو ازمن وسطی کی تصویریں ہیں، ان میں جہاں بھی بگاڑ پیدا ہوا ہے وہاں اس شوق سے پیدا ہوا ہے کہ ہم ضرور اس کا کوئی حل تلاش کریں، خاص سمجھ آیا ہو یا نہ آیا ہو، اور جو کیا اس کو چمٹ کے بیٹھ گئے. اور جائز کریٹیسزم جو اس کے اوپر ہونا چاہیے اس کو رد کر دیا. تو یہاں آپ کو یہ سمجھا رہا ہوں کہ آپ بھی غور کریں. ہر شخص کو اللہ تعالیٰ اپنے غور کے نتیجے میں کچھ روشنی ضرور عطا کرتا ہے، یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ نہ کرے، مگر شرط یہ ہے کہ زبردستی نہیں کرنی اور اپنے آپ کو حق کے ساتھ چلنے دیں، جہاں مرضی لے جائیں. جہاں بات سمجھ نہ آئے وہاں کہیں ہمیں نہیں سمجھ آئی، دعا کریں اور آگے نکل جائیں. وَكُلًّا فَضَّلْنَا عَلَى الْعَالَمِينَ، یہ سارے وہاں آگے ہیں. پھر اسماعیل والیسع ویونس ولوطا، اب آپ دیکھیں کہ حضرت یونس اور لوط اور اسماعیل اور یسع میں کیا حکمت ہے، اور ان کو ان کے ساتھ بیان کرنے کی بجائے اس کے بعد کیوں بیان فرمایا گیا ہے، بتائیں جی. یہ آیت کا وہ پہلو ہے جو ابھی تک مجھ پہ تشنا ہے، میں غور کر رہا ہوں، دعا کرتا ہوں اللہ سمجھا دے. کیونکہ پہلی باتیں بھی کچھ خلا کے ساتھ سوچ تھی، وہ آج اللہ نے درست فرما دی. اس میں بھی کچھ سمجھ آئے گی. اسماعیل اور یسع کی تاریخ پر جب تک غور نہیں ہم کریں گے، اس وقت تک اس کی سمجھ نہیں آئے گی کہ ان کو کیوں آخر پر اس طرح رکھا ہے جوڑا جوڑا. یونس اور لوطا، یونس اور لوط دونوں میں ایک ہے بات جو شاید مشترک ہو اور یسع میں بھی تلاش کرنی چاہیے، وہ یہ ہے کہ حضرت یونس کی قوم کی بھی مکمل تباہی کا فیصلہ ہو گیا تھا اور حضرت لوط کی قوم کی بھی مکمل تباہی کا فیصلہ ہو گیا تھا. ایک فیصلہ ٹل گیا، ایک نہیں ٹلا، لیکن ان دونوں کی تباہی کا آخری فیصلہ نازل ہو چکا تھا، صادر ہو چکا تھا. کیا اسماعیل اور یسع میں بھی کوئی ایسی مشابہت پائی جاتی ہے؟ یہ
ریسرچ کے بعد دیکھیں گے، تحقیق کر کے پتہ کریں گے، مگر یہ ایک بہرحال قطعی بات ہے وَكُلًا فَضَّلْنَا عَلَى الْعَالَمِينَ کہ ہم نے ان میں سے ہر ایک کو جن کا ذکر گزرا ہے تمام جہانوں پر فضیلت دی تھی، یعنی اپنے وقت کے کی معروف دنیا پر فضیلت عطا کی تھی۔ وَمِنْ آبَائِهِمْ وَذُرِّيَّاتِهِمْ وَإِخْوَانِهِمْ اور ان کے آبا و اجداد میں سے اور ان کی اولادوں میں سے، وَإِخْوَانِهِمْ اور ان کے بھائیوں میں سے، وَاجْتَبَيْنَاهُمْ اور ہم نے ان کو چن لیا، وَهَدَيْنَاهُمْ ان کو ہدایت دی، اِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيم سیدھے راہ کی طرف۔ اب یہاں من آبائہم کا کے اوپر کون سا فعل اثر انداز ہے؟ غالباً یہ لگتا ہے کہ کلن فضلنا علی العالمین، ان سب کو جو فضیلت بخشی گئی ہے، نبیوں کو تنہا فضیلت نہیں ہوتی، ان کے ساتھیوں کو بھی فضیلت عطا ہوتی ہے، اور ان سے پہلے جو ان جیسے ہوں ان کو بھی ہمیشہ فضیلت عطا کی جاتی ہے۔ بس ان انبیاء کا خاصا نہیں ہے کہ صرف انہی کو فضیلت عطا کی گئی ہو۔ من آبائہم، ایسے اور بھی بہت سے نبی تھے جو ان کے آبا کہلا سکتے ہیں، نبیوں کے آبا سے مراد نبی، آبا و اجداد جن میں نبی تھے، اور ساتھیوں میں سے اخاص اخو سے مراد، یا اخاص مراد وہ ساتھی ہیں جو جیسے محمد رسول اللہ والذین معہ، ان کو بھی خدا فضیلت عطا کرتا ہے، اور ذریات سے وہ نیک ذریتیں جو ان کے نقش قدم پر چلتی ہیں، ان کو بھی اپنے اپنے وقت پر، کیونکہ آگے پھر تعریف کا کلمہ ہے وَاجْتَبَيْنَاهُمْ وَهَدَيْنَاهُمْ، ان سب کو جن کے یہ رشتے تھے ایسے لوگوں سے یا اس قسم کے لوگوں میں جو شمار ہوتے تھے، ان سب کو ہم نے چن لیا، وَهَدَيْنَاهُمْ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيم اور ان کو سیدھے رستے کی طرف ہدایت عطا فرمائی۔ ذَلِكَ هُدَى اللَّهِ يَهْدِي بِهِ مَن يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ، یہ اللہ ہی کی ہدایت ہے، یہدی بہی من یشاء من عبادہ، وہ جسے چاہے اپنے بندوں میں سے ہدایت دیتا ہے، ولو اشرکوا لحبط عنہم ما کانوا یعملون، اور اگر یہ لوگ شرک کرتے تو ان سے وہ زائل ہو جاتا جو وہ نیک عمل وہ اعمال کیا کرتے تھے، یعنی وہ ان کے عمل، ان کی نیکیاں، ان کے اجر زائل ہو جاتے، باطل ہو جاتے۔ اس لیے امن کی تعریف میں شرک کی نفی فرما دی ہے، ایمان لے آئے بے شک، تب تک امن نصیب نہیں ہوگا اگر اس میں شرک کی ملونی نہیں کھونے دے گا، اور یہاں وہی مضمون ہے کہ جن لوگوں نے شرک کیا پھر ان کے نیک اعمال، ایمان اور دوسری ساری باتیں سب ضائع ہو گئے۔ اولئک الذین آتیناہم الکتاب والحکم والنبوۃ، ٹھیک ہے، یہی وہ لوگ ہیں، الذین آتیناہم الکتاب، جن کو ہم نے کتاب عطا فرمائی تھی، والحکم اور حکم، یعنی حکمت، اس کا ترجمہ میں نے حکمت کیا ہوا ہے، کیونکہ عربی لغات میں حکم کا معنی حکمت بھی ہے، اور بات فیصلہ کی طاقت بھی ہے، اور حکومت بھی ہے، یہ تینوں معنی حکم کے اندر آ جاتے ہیں۔ تو اولئک الذین آتیناہم الکتاب والحکم، یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ حکمت کیوں ضروری ہے، اس سے پہلے جو نبی گزرے ہیں ان میں سے ہر ایک کو حکومت نہیں بخشی گئی، اور ہر ایک کے لیے حکم ثابت ہوتا ہی نہیں، لیکن حکمت جو ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا ہوتی ہے، وہ ہر ایک کے لیے ثابت ہے، ایک بھی اس میں استثنا نہیں ہے۔ پس وہ لوگ ہیں جن کو حکمت عطا فرمائی گئی، والنبوۃ اور نبوت، اور نبوت سے پہلے حکمت لازمہ ہے، یہ بات بھی قابل توجہ ہے، جیسا کہ میں ذکر کیا تھا نا حضرت داؤد کا
کہ ان کے انفرادی ارتقاء کا قرآن کریم میں ذکر ملتا ہے کہ پہلے تو بادشاہ نے وقت کے نبی نے ایک شخص کو قوم کا سردار بنایا لڑنے کے لیے, بادشاہ مقرر کر دیا اور قوم نے اس کو برا منایا اور اس کو کہا جاتا ہے تالوت, جس شخص کو بنایا ہے. اور اسی ذکر کے ساتھ ہی اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرما رہا ہے کہ پھر ہم نے اس کو حکمت دی اور پھر نبوت بخشی اور پھر داؤد کو ہم نے یہ کیا. اس سے میرا استنباط یہ ہے کہ تالوت داؤد کے سوا اور کوئی چیز نہیں تھا. حضرت داؤد کے اندر لڑنے کے نیچے لڑنے والا کوئی جرنیل نہیں تھا, کیونکہ فتح کو پھر داؤد کی طرف منسوب فرما دیا خدا تعالیٰ نے. سمجھے ہیں مسئلہ جو مسئلہ بنتا ہے. اور تاریخی لحاظ سے تالوت اور داؤد کے درمیان فاصلہ ہے 200 سال کا, وہ تالوت جو وہ بیان کرتے ہیں. یعنی اس تفسیر کے لیے کہ تالوت الگ ہے اور داؤد الگ ہیں, جب وہ بائبل کا حوالہ دے کر اس زمانے میں پہنچتے ہیں جس میں وہ کہتے ہیں یہ واقعہ ہوا ہوگا, اس وقت حضرت داؤد تھے ہی نہیں. تو دراصل یہ الجھن والی بات ہے. میں تفصیل سے بیان کر کے بائبل کے حوالے دے کر اس بات کو درس میں طے کر چکا ہوں اپنی طرف سے. اور بھی گنجائش ہوگی تحقیق کی, مگر میں اسی کی طرف اشارہ کر رہا ہوں. وہاں حکم پہلے فرمایا ہے, نبوت بعد میں فرمایا ہے, اور یہی ترتیب یہاں ہے. یعنی کوئی شخص بھی بغیر حکمت کے نبی بن ہی نہیں سکتا. اور حکم کا معنی فیصلہ کیوں میں نے نہیں کیا, وہ بھی تو تھا, وہ فیصلہ نبی بننے کے بعد عطا ہوتا ہے اس کو. کیونکہ حکمن عدلن اس وقت تک انسان نہیں ہوتا جب تک خدا تعالیٰ کی طرف سے نبوت پر معمور نہ ہو چکا ہو. اسی لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ مہدی اور مہدی علیہ السلام, یعنی جو دوبارہ جن کا نزول ہونا ہے, ان کے متعلق پہلے نبوت ہے پھر وہ حکم ہے, جس کا معنی قضائی فیصلے کی طاقت ہے یا اختیار ہے. تو اس لیے وہ تین جو امکانات تھے ان میں سے ایک ہی باقی رہ گیا نبوت سے پہلے کے لیے. حکم کا ترجمہ وہاں حکمت ہی کرنا ہوگا. فَإِن يَكْفُرْ بِهَا هَؤُلَاءِ, بس اگر اس بات کا یہ لوگ انکار کر دیں تو کرتے پھریں, فَقَدْ وَكَّلْنَا بِهَا قَوْمًا لَيْسُوا بِهَا بِكَافِرِينَ, ہم یہ معاملہ ایک ایسی قوم کے سپرد کریں گے, یہ ہم نے کر دیا ہے. لیسو بہا بکافرین, جو ان باتوں کا انکار نہیں کرے گی, یعنی امت محمدیہ مراد ہے. آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور کے آغاز کا ذکر ہے کہ تم لوگوں کی صف لپیٹ دی جائے گی اگر تم یہ سلوک کرو گے کہ یہ حکمت کی باتیں نہیں مانو گے اور ان حقائق کا انکار کر دو گے. تو پھر یاد رکھنا, فقط وکلنا, ہم کر چکے ہیں. ایک تو ان معنی میں کہ شریعت محمدیہ نازل ہو چکی ہے, ظاہر ہو چکی ہے. دوسرے تقدیری فیصلے کے لیے بھی آتا ہے, ہم قطعی طور پر اپنی تقدیر میں یہ فیصلہ کر چکے ہیں کہ جب بھی تم یہ کرو گے ایک اور قوم کے سپرد حکمت کر دی جائے گی, نبوت کر دی جائے گی. وہ تمام امور جو پہلے تمہیں جن کا والی بنایا گیا تھا وہ نئے لوگوں کے سپرد کی جائے گی, اور وہ تمہاری نسبت زیادہ وفاداری کے ساتھ اور زیادہ فہم کے ساتھ اس حق کو ادا کریں گے. اولئک الذین ھدی اللہ فبہداہ مقتدی, یہی وہ لوگ ہیں جن کو اللہ نے ہدایت بخشی ہے. کیوں مٹھی ہے ایک منٹ, اچھا, بس ان کی ہدایت کی پیروی کر. ان کی پیروی نہیں فرمایا, کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس کی پیروی کرنی تھی؟ جو ہدایت اللہ نے بخشی تھی وہ تو اللہ کی ہدایت ہے, اس ہدایت کی پیروی کرنی ہے جو اللہ نے عطا کی تھی. جو بعد میں انہوں نے باتیں گھڑ لی ہیں, جو منسوب کر دیے ہیں, وہ ساری نکل جاتی ہیں اس میں سے. اس لیے ان کی پیروی فرمایا ہی نہیں. محمد رسول اللہ کسی اور نبی کی پیروی کے لیے نہیں بنائے گئے, اس ہدایت کی پیروی کے لیے بنائے گئے ہیں جو اللہ نے پہلوں کو بھی عطا کی تھی. قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا, تو کہہ دے کہ اس پر میں تم سے کوئی اجر نہیں چاہتا,
ان ہوا الا ذکر للعالمین، یہ تو محض تمام جہانوں کے لیے ایک نصیحت ہے، جو چاہے اس نصیحت کو پکڑے۔ یہ وقت ختم ہو گیا؟ بالکل ٹھیک، وقت کے اوپر آج ماشاء اللہ۔ اب دو ہی، یہی دو دو تھے نا، رکو، کل سے نئی تلاوت اور نئی ترجمہ۔ ٹھیک ہے جی، اب اس پہلو پہ غور کرنا ہے ابھی۔ یسائیہ اور اسماعیل اور حضرت ایوب، حضرت اسماعیل، حضرت یونس، حضرت اسماعیل کا تو میرے ذہن میں ایک اور خیال آیا ہے، کیونکہ اس کے مان بعد چونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف شریعت کو منتقل ہو جانا تھا، جس کا ذکر بھی فرما دیا گیا ہے، اس لیے حضرت اسماعیل کا ذکر الگ اور آخر پر کر دیا گیا، جیسا کہ موسیٰ اور ہارون کا ذکر اس بریکٹ کو بند کرنے کے لیے کیا گیا تھا۔ ایک نئی بریکٹ شروع ہو رہی ہے، جس کے بعد نبوت ان سے منتقل ہو جائے گی۔ اب یہ دیکھنا ہے کہ یسائیہ والا جو حصہ ہے وہ اسماعیل سے کیا مشابہت رکھتا ہے، اور باقی پھر دو مشابہتوں کو اور ذرا غور کر لیں تو پھر اللہ تعالیٰ کے فضل سے یہ آیت پوری طرح حل ہو جاتی ہے۔ پوری طرح سے مراد ہے ایک حد تک، کوئی آیت بھی پوری طرح تو حل ہو ہی نہیں سکتی، کئی معنی ہوں گے جو بعد میں لوگوں کو سمجھ آئیں گے۔ اچھا جی،